پاکستان میں حالیہ سیلاب سے متاثرہ افراد کی بحالی کے لیے ہیلپنگ ہینڈ USA تنظیم کی جانب سے $5 ملین کی ابتدائی امداد کا اعلان کیا گیا ہے۔ تنظیم کے عہدیداروں نے کہا کہ اپنے ملک اور لوگوں کی خدمت کا یہ عمل آئندہ بھی جاری رہے گا۔ واشنگٹن سے یوسف چودھری کی رپورٹ۔ واشنگٹن میں منعقدہ پریس بریفنگ کے موقع پر ہیلپنگ ہینڈ USA نے پاکستان میں حالیہ سیلاب سے متاثرہ افراد کی بحالی کے لیے $5 ملین کی ابتدائی امداد کا اعلان کیا ہے۔ اس موقع پر تنظیم کے CEO جاوید صدیقی اور سابق چیئرمین ڈاکٹر محسن انصاری نے کہا کہ یہ امداد سیلاب متاثرین کی بحالی، مکانات کی تعمیر اور صحت و تعلیم کی سہولیات پر خرچ ہوگی۔ ہیلپنگ ہینڈ نے ہمیشہ کی طرح 2005 کے زلزلے سے لے کر آج تک ہر قدرتی آفات پہ ہر مشکل وقت میں اپنے ملک پاکستان کے لیے اپنی خدمات پیش کی ہیں۔ 2022 میں جب زلزلہ آیا تھا ہم نے تقریباً $15 ملین $450 کروڑ کا پیکج کا اعلان کیا تھا۔ الحمدللہ وہ وعدہ 3 سال میں پورا ہو چکا ہے۔ ہم $17 ملین وہاں خرچ کر چکے ہیں، 1000 سے زیادہ گھر بنائے۔ اس مرتبہ بھی قدرتی آفات جیسے ہی آئی، ہیلپنگ ہینڈ کے رضاکار اور ذمہ دار وہاں فیلڈ میں موجود ہیں۔ فوری طور پہ جو ضروریات ہوتی ہیں وہ کھانے کے حوالے سے، صاف پانی کے حوالے سے، دوائیوں کے حوالے سے، مچھردانیوں کے حوالے سے، کیونکہ جیسے ہی یہ اس قسم کی چیزیں ہوئی ہیں ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ جو پیٹ کی بیماریاں ہیں، خاص طور سے پانی کی صفائی کے مسائل کی وجہ سے، جہاں جہاں یہ چیزیں ہو رہی ہیں وہاں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے جو موبائل فلٹریشن پلانٹس جو ہیں ان کو ہم لے کے جاتے ہیں اور اس کے ذریعے سے جو ہے ہم وہاں پہ کمیونٹیز میں صاف پانی ڈسٹریبیوٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ جو اگلا فیز آئے گا جہاں پہ ہم ریہیبلیٹیشن کی بات شروع ہوگی اور کنسٹرکشن کی بات شروع ہوگی، اس میں بھی انشاءاللہ تعالی ہیلپنگ ہینڈ اپنا پورا اپنا جو ہے کام وہ کرے گی۔ تو اس سلسلے میں انشاءاللہ ان تمام چیزوں کے لیے ہم ہیلپنگ ہینڈ جو اپنا کردار ادا کریں۔ اس موقع پر سفیر پاکستان کا کہنا تھا کہ مشکل کی اس گھڑی میں امریکی تنظیم ہیلپنگ ہینڈ کا تعاون پاکستانی قوم کے حوصلے کو بلند کر رہا ہے۔ ہیلپنگ ہینڈ ایک انتہائی فعال تنظیم ہے جو اگر پاکستان کی ہی صرف بات کی جائے تو پہلی دفعہ انہوں نے 2005 کا جو زلزلہ تھا اس کے بعد سے جتنی بھی قدرتی آفات آئی ہیں یا مختلف اور دیگر مسائل سے پاکستان دوچار رہا ہے، اس میں انہوں نے ہمیشہ ایک کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ پریس بریفنگ میں کمیونٹی کے افراد نے بھی شرکت کی اور سیلاب متاثرین کے لیے مزید تعاون کا عزم کیا۔ ہیلپنگ ہینڈ USA کی جانب سے اعلان کی گئی یہ امداد پاکستان میں جاری ریلیف اور ریکوری کے عمل میں ایک اہم سنگ میل ثابت ہوگی۔ یوسف چودھری، دنیا نیوز، واشنگٹن۔